السلام علیکم. اچھا جتنے بھی متاثرین ہیں میں آپ لوگوں کو ایک مشورہ دینا چاہتا ہوں, پھر تفصیل میں انشاءاللہ بتا دوں گا آپ لوگوں کو. لیکن سب سے پہلے آپ لوگ آپس میں ایک میٹنگ کر رہے ہیں, میٹنگ کس نے کرنا ہے. فار ایگزامپل جو کہ اپنے تحصیل لیول پہ یا ڈسٹرکٹ لیول پہ آپ لوگ ایک کمیٹی بنا دیں, اور پھر آپ لوگ کچھ یعنی ایسا ترتیب بنائیں کہ جو آپ کا بغیرت لیڈر ہوتا ہے اس کو اپنے ساتھ ملائے, اور پھر آپ لوگ یعنی فائنینشلی کچھ ترتیب کریں. تو جو آپ کا یعنی اعتماد والا آدمی ہو, چاہے وہ لیڈر کو نہ دے پیسے لیکن لیڈر کو آگے رکھے. تو جو پیشیاں وغیرہ ہوتی ہیں اس کے لیے پھر میں آپ لوگوں کو ایک لائحہ عمل دوں گا, اور آپ لوگوں کو میں ایک ایسے ترتیب بتاؤں گا کہ ہر گروپ کو یعنی اپنے پیسے ملیں گے. پھر اس طرح یعنی حصہ حصہ کر کے جتنے بھی لوگ پیسے چاہتے ہیں ان کو پیسے مل جائیں گے, جو نہیں چاہتے ان کو نہیں ملیں گے. لیکن ہمارے پاس دو ہی راستے ہیں, ایک یہ ہے کہ یعنی ہم انتظار کریں کہ نیب فیصلہ کریں, اور ایک یہ ہے کہ ہم اپنی طرف سے کوشش کریں کہ اپنے پیسے ان ظالموں سے نکالیں. تو ہر کوئی تو عدالت میں اپنا وکیل نہیں کر سکتا, اور جو یعنی کچھ ہم سے پہلے غلطی ہو گئی ہے یعنی ٹائم پہ نہیں کیا تو ابھی کرنا چاہیے, اور جو آپ کا لیڈر ہے اس کو پکڑ کے اس کو ساتھ میں بٹھا کے پھر وکیل کے ساتھ آپ نے کیسے ڈیل کرنا ہے, اداروں کے ساتھ آپ نے کیسے ڈیل کرنا ہے, اور وہ جو ہے نا. تو پھر انشاءاللہ میں شام کو یا صبح میں آپ لوگوں کو ایک تفصیلی وہ ویڈیو کے شکل میں بتاؤں گا, پھر آپ لوگ اس کے اوپر عمل کریں. پھر کسی کو تکلیف بھی نہیں ہوگی, آپ کا خرچہ بھی نہ ہونے کے برابر ہوگا, ہوگا لیکن بہت تھوڑا ہوگا, اور امید ہے کہ اگر اعلیٰ نے کامیابی دی تو آپ کو پیسے بھی مل جائیں گے. لیکن آپ نے جو لیڈر ہیں جنہوں نے بونس کرا ہوا ہے ان کو ساتھ میں ملا, خاص کر کے شورٹ والے کو لازم ملا. آصف بھائی مجھے آج بھی یاد ہے کہ گروپوں میں میسج ہوتے تھے کہ سیف الرحمان ایک نمبر کا ہے, اور جو کسی اور سے ڈالر خریدے گا یا کسی اور کمپنی میں جائے گا وہ سیف الرحمان کا غدار ہے, گروپ کا غدار ہے, لیڈر کا غدار ہے, اور وڈرا اس کو ملے گا جو ڈائریکٹ ہمارے پیچھے آئے گا. پھر جو لوگ ان کے پیچھے چلے گئے ان کو وڈرا ملتا ہے یا نہیں ملتا ہے ان کو خود پتہ ہے. تو سب لوگوں کو ان سے رابطہ کرنا چاہیے. ہمارا تو میں نے آپ کو بتایا نا کہ ایک اکاؤنٹ ان کے پیچھے تھا, اور میں نے جتنی بھی چھان بین کی وہ کلاخ حضرات سے, سب سے ایف آئی اے سے, تو انہوں نے بتایا کہ اگر یہ آدمی بولے کہ یہ ایک کا میں دیتا ہوں باقی تو آپ نے اپنے پیچھے لگائے ہوئے ہیں تو پھر کیا ہوگا. تو اسی لیے میں نے سیف الرحمان کے اوپر ڈائریکٹ ہاتھ ڈالا. تو بات یہ ہے کہ انشاءاللہ ہم کام کریں گے, ہم ان کو راہ راست پہ لائیں گے, اور میں شام کو ایک تفصیل ویڈیو انشاءاللہ یا صبح میں ڈال دوں گا, کیونکہ شام کو تو میرا یہ گریڈ اسٹیشن میں ایک وہ ہے پروگرام ہے, ادھر جائیں گے یعنی علاقے کا اسٹرائک ہے, احتجاج ہے. تو جب بھی موقع ملا تو میں ایک تفصیل ویڈیو بناؤں گا. جو دوسرے کمپنیاں ہیں ابھی تو وہ بھی میرے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں, بہت سے لوگ بولتے بھی ہیں کہ آپ ان کے ساتھ رابطہ نہ رکھیں, لیکن ایز اے ہیومن بین انسانیت کے ناطے اگر کسی کو بھی بچایا جائے تو یہ میرے لیے ایک خوشی کی بات ہوگی. تو انشاءاللہ ایک تفصیلی ویڈیو ہوگی, اس میں پورا لائحہ عمل دیا جائے گا. اس میسج کو اگر چاہے تو آپ تمام گروپس میں شیئر کر سکتے ہیں.